सहारों को अपना बना लीजिए। इस हवाले से मैं आपको एक आयत बताता हूँ। आयात तो सर इसके ऊपर इतनी है कि मैं घंटों फिल बदी बोल सकता हूँ। मेरा मसला नंबर 50 है, दुनिया की मजम्मत, रिज़्क़ हराम की मजम्मत, दुनिया परस्ती का अंजाम और उसका इलाज। वो आप अगर देखें उसमें मैंने कुरान हकीम से क्रॉस रेफरेंस पे 11 आयात कवर की हैं और 17 हदीस बुखारी और मुस्लिम से, जिनमें मैंने एक आयत ये सूरह अज़्ज़ुख़रुफ़ की भी की थी, जिसमें अल्लाह ताला ने एक बड़ा अजीब व गरीब, कुरान में जब मैंने ये पहली दफ़ा आयत सुनी थी ना, मैं हिल गया था कि कुरान किस लेवल के ऊपर जाके चीज़ों को डिस्कस करता है। कुरान पाक में चंद हैरान कुन आयात में से ये, अब आप खुद भी हैरान हो जाएंगे ये आयत सुन के। सूरह अज़्ज़ुख़रुफ़, ज़ुख़रुफ़ कहते हैं सोने को, गोल्ड को। इसकी आयत नंबर है 33 ऑनवर्ड। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलौला अन यकून अन्नासु उम्मतन वाहिदा, अगर इस चीज का खदशा ना होता कि सारे काफिर हो जाएंगे। हाय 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 हाय, दुनिया में इतनी अट्रैक्शन है कि अल्लाह ताला कह रहा है मुझे खदशा था कि दुनिया में इतनी अट्रैक्शन है कि सारे ही मेरे मुनकर बन जाएंगे अगर मैं दुनिया वाला मामला जो है वो इस तरह एक्सपोज कर देता। वलौला अन यकून अन्नासु उम्मतन वाहिदा, अगर ये खदशा ना होता कि सारी इंसानियत ही एक वाहिद उम्मत अल्लाह की मुनकर बन जाएगी, लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमानि लिबुयूतिहिम सुक़ुफ़म मिन फ़िद्दतिन व मआरिज अलैहा यज़हरून, हम रहमान के कुफर करने वाले लोगों के लिए, अल्लाह के दुश्मनों के लिए, उनके घर और उनके घरों की जो सीढ़ियां हैं ना वो चांदी की बना देते और उनके घरों की छतें चांदी की बना देते कि भी जो जो अल्लाह को नहीं मानेगा उसका पूरा घर चांदी का, याशी करे। तो सारे ने कहना यही करिए। अल्लाह में हमें ये खदशा था कि सारी काफिर हो जाओगे, किसी ने चौपदा रोजा नहीं रखना। आगे चले, वाली बुयूतिहिम अबवाबन व सुरुरन अलैहा अलैहा यत्तकीऊन, और उनके जो घर हैं, घरों के दरवाजे और वो जो उनके तख्त जिन पे वो तकिए लगाते हैं, सब के सब यानी चांदी के, व ज़ुख़रुफ़ा, और सोने के बना देते। सोने चांदी के मकान हो जाते लोगों के। जो काफिर होने का ऐलान करता ना, साथ ही उसका मकान सोने का बन जाता। वैसे आप इमेजिन कर लें, आज जो लोग यहाँ पे अपना मजहब बदल के दूसरे मुल्कों में जाके पॉलिटिकल असाइलम ले लेते हैं, उनसे ये बईद था। अल्लाह ताला हमारे, अगर हमें ये खदशा ना होता कि सारी काफिर बन जाओगे, तो हम कहते हैं कि जो जो काफिर है उसके घर सोना चांदी का, उसकी छतें, घर, सब कुछ याशी करो। व इन कुल्लु ज़ालिका लम्मा मताउल हयात दुनिया, लेकिन ये सब नेमतें दुनिया का मता है। वल आखिरतु इंदा रब्बिका लिल मुत्तकीन, आखिरत याद रखना सिर्फ परहेजगारों के लिए है अल्लाह के यहाँ। दुनिया में तो नेक आदमी अमीर हो भी सकता है, गरीब भी हो सकता है, मुफलिसी की ज़िंदगी भी हो सकती है, याशी की ज़िंदगी भी हो सकती है। आखिरत में ऐसा नहीं है। इसलिए मैं कहता हूँ आखिरत आपके इख्तियार में है, दुनिया अल्लाह के इख्तियार में है। दुनिया से मुराद जो आपकी डेस्टिनी में मामलात होते हैं, आखिरत अल्लाह के जो रखी है वो आपके इख्तियार में रख दी है। आप आखिरत कामयाब करवा सकते हैं। दुनिया में कोई कितनी मेहनत कर ले, अल्टीमेटली नाकाम तो हो सकता है ना वो, लेकिन दुनिया में आप अल्लाह के लिए मेहनत कर लें, मैं आपको गारंटी देता हूँ कोई नाकामी नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कई जगह फरमाया कि अल्लाह ताला वादा खिलाफी नहीं फरमाएगा। मोमिनीन के साथ जो अल्लाह ताला ने वादे किए हैं वो वादे पूरे करेगा। अल्लाह ताला पैगंबरों को, उनके मानने वालों को क़यामत दिन रुस्वा नहीं होने देगा। ठीक है, तो सर आखिरत आपके हाथ में है, बनाए, मायूस ना हो। मायूसी से जो चीज़ आपको छुड़वाती है वो अल्लाह का तसव्वुर है। दुनिया में कोई नाकाम भी हो जाए, फुटपाथ पे लावारिस लाश उसकी पड़ी हो, कोई दफनाने वाला ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर उसने अल्लाह के लिए ज़िंदगी गुजारी है तो वो जन्नत में पहुंच चुका। और दुनिया में किसी के लिए बहुत महंगा मकबरा बना दिया जाए, उसमें एयर कंडीशन भी कोई लगवा दे, उसके लाश में ताफुन होने से नहीं उसको रोक सकता। लाश भी कोई ताफुन होने से रोक भी ले, उस पर जो अजाब जो आपको नज़र नहीं आ रहा वो कोई टाल नहीं सकता। ठीक होगा, तो आखिरत आप अपनी मर्जी की कर सकते हैं अगर दुनिया आप अल्लाह की मर्जी की गुजारें। लेकिन अगर आपने दुनिया अपनी मर्जी की गुजारी, सर फिर वलियाज़ु बिल्लाहि ताला इतना सख्त मामला होने वाला है। मैं इस पे आपको रिकमेंड करूँगा, मेरा एक लेक्चर है मसला नंबर 196, मेरी ज़िंदगी का अहम तरीन लेक्चर्स में से।
کاش میں دنیا میں واپس جا سکتا. ایک دفعہ وہ لیکچر دیکھ لیجئے گا, قرآن پاک کی کئی آیات میں نے اس میں کراس ریفرنس کے طور پہ کور کی. کاش میں دنیا میں واپس جا سکتا. یہ قرآن کی آیات ہے کہ دوست کی جب دوزخ میں پہنچے گا نا تو کہے گا کاش ایک موقع مجھے مل جائے کہ میں دنیا میں واپس چلا جاؤں. زندگی ایسا خطرناک جوا ہے کہ اس سے بڑا خطرناک جوا کوئی نہیں ہے. دنیا میں آپ کو جوا ہار بھی جائیں, یعنی میں اس دوسرے معنوں میں کہہ رہا ہوں, جائز نہیں ہے, تو جیتنے کے پھر بھی چانسز ہیں. زندگی کی بازی جو ہار گیا نا, وہ ادھر تو نہ سپلی ہے نہ آپ دوبارہ پیپر دے سکتے ہیں. جو جیت گیا وہ جیت گیا, جو ہار گیا وہ ہار گیا. اس لیے کہا گیا قرآن پاک میں یوم التغابن, جیت اور ہار کے فیصلے کا دن ہے قیامت کا دن. ٹھیک ہے, بہت سیریس معاملہ ہے, بہت زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت ہے, اور اس کو اپنے دماغ پہ سوار کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ 1 ارب روپیہ کسی کے پاس ہو اور اسے کہا جائے کہ 1 روپیہ اس میں سے مجھے دے دو, باقی تم رکھ لو, وہ فائدے میں ہے یا وہ شخص جو کہ میں نے 1 روپے کی حفاظت کرنی ہے چاہے ارب روپیہ باقی مجھ سے جاتا رہے, وہ عقل مند ہے؟ تو سر دنیا کی زندگی تو 1 روپیہ بھی نہیں ہے اربوں سال کی زندگی کے مقابلے پہ, یہ 1 سال بھی نہیں بنتا, اور یہ تو قیامت کے مقابلے میں 3.5 منٹ کی زندگی ہے. قیامت کا دن 50,000 سال کا دن ہے, اور اگر ایوریج لائف آپ کی 60 سال بھی لگائی جائے, 60 سال کا کمپیریزن قیامت کے دن کے ساتھ 3.5 منٹ بنتا ہے. اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ آخرت اور دنیا کی مثال اس طرح ہے کہ تم میں سے کوئی شخص سمندر میں انگلی ڈبوئے, اس کے ساتھ جو پانی لگے وہ دنیا کی زندگی ہے, اور آخرت انفینٹ لائف. یہ میری باتیں ان لوگوں کو زیادہ سمجھ آ رہی ہوں گی جن کی داڑھیاں سفید ہو چکی ہوئی ہیں, تھوڑی بہت تو میری بھی ہو گئی ہے. جو 60 پلس ہے, بخاری مسلم میں حدیث ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو 60 سال عمر دے دی اس پہ اللہ نے حجت تمام کر دی, اس کا کوئی ایکسکیوز باقی نہیں رہے گا اللہ کے پاس. ویسے تو 40 والے کا بھی نہیں ہے, لیکن 60 والے کا کہ پتر تو گل بھی نہیں کرنی, تھوڑے سن سمجھنے کے لیے, بات پہنچانے کے لیے تو بات سمجھ سکتا تھا. تو لیکن یہاں ہم نے یہ دیکھا ہے جو کوئی بوڑھا ہوتا ہے تو ہی اس کی وہ خواہشات جوان ہوتی ہیں. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام فرمایا کہ ابن آدم کے پاس سونے کی 2 وادیاں ہونا, وہ کہے گا تیسری بھی آ جائے, اس کا پیٹ صرف قبر کی مٹی بھرے گی. کتنے سخت الفاظ ہیں. پھر نبی علیہ السلام کی ایک حدیث بخاری مسلم دونوں میں آپ نے تلاوت کی, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. ٹھیک ہے, یہ آپ نے آیات تلاوت کی. پھر آپ نے فرمایا انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال. اوے تیرا مال تو وہ ہے جو تو نے کھا پی لیا یا پہن کر بوسیدہ کر لیا یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے لیے محفوظ کر لیا, باقی تو تیرے ورثاء کا مال ہے. تو آپ کا مال کون سا ہے؟ نمبر 1 جو آپ نے کھا پی لیا اور جو پہن لیا, اور تیسرا وہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا, وہ آخرت میں اللہ نے 700 گنا کر کے اس سے بھی زیادہ لوٹانا ہے. اور ایک اور حدیث ہے, نبی علیہ السلام فرمایا انسان کے 3 دوست ہیں. جو 3 دوست ہیں, 2 دوست انسان کے قبر تک جاتے ہیں, ایک ہی قبر کے اندر جاتا ہے, وہ 2 واپس آ جاتے ہیں, اس کا مال اور اس کی اولاد واپس, اعمال ساتھ جاتے ہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے, اے اللہ محمد اور آل محمد کو بس اتنا ہی دینا کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے. سر وہ جو آج حدیث بھی ہے سورہ تحریم میں, بخاری مسلم میں الفاظ ہیں, حضرت عمر حضور کو ملنے کے لیے گئے, جسم پہ چٹائی کے نشانات تھے, رونا شروع کر دیا کہ کیسر و کسرا دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں, اور آپ اللہ کے پیغمبر ہو کے اس فقر کی زندگی میں. آپ فرمایا لگتا ہے عمر تیرے پہ حقیقت دنیا کی ابھی بھی نہیں کھلی. حضرت عمر پہ اس بات پہ ڈانٹ. یار یہ حضرت عمر کی خواہش کتنی معصومانہ سی خواہش تھی کہ یار میری نبی کے جسم کے اوپر والے حصے پہ کپڑا تو کم از کم ہوتا, بسترا تو ایک نرم ہوتا, کپڑا بھی نہیں تھا تبھی جسم پہ چٹائی کے نشان دیکھے. اس معصومانہ خواہش پہ بھی ڈانٹ پڑ گئی کہ یار تجھے دنیا کی سمجھ نہیں ہے, یہ بھی کیا تو نہیں چاہتا کہ کیسر و کسرا دنیا کے مزے لوٹے ورنہ آخرت کی سعادت. یہ ٹریننگ نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کی تھی. لیکن یہ عجیب معاملہ ہے کہ جس دین میں اتنا زہد ہو, دنیا کو 3 طلاقیں دی ہوئی ہوں, اس دین کے ماننے والے دنیا کے کتے بن چکے ہوئے ہوں, اور وہ مال کمانے کے لیے کچھ بھی کر جائیں. بڑی حیران کن بات ہے.
جن کے پیغمبر کی اتنی زہد کی تعلیمات ہوں، انہوں نے اتنا کچھ سکھایا ہوا ہو. یہ تو ایک ایسا ٹاپک ہے نہ ختم ہونے والا ہے، اس پہ گھنٹوں بولا جا سکتا ہے. میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دنیا میں رکھی ہیں اور ان نعمتوں کو بڑا لمیٹڈ رکھا ہے اور کئی معاملات میں روک دیا ہے، وہ انعام کے طور پہ ملیں گی. تو یہ روزہ انشاءاللہ جنت میں جا کے افطار کریں گے انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ انشاءاللہ. جی